بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جمعہ کے دن یہ چھ درود شریف پڑھ لیں۔ اگر آپ لوگ جمعہ کے دن ان درود پاک کی کثرت کریں گے تو آپ کو اس کے بہت زیادہ فیض و برکات حاصل ہوں گے، اس لیے ضرور پڑھیں۔ صلی اللہ علی محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، جزا الله عنا محمدا ما هو أهله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد يا شفيع الأمة.